آئے یہ سوچتے تک نہیں قرآن میں، وہ یہ سوچتے ہی نہیں ہے۔ اور اگر یہ ہوتا اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے پا لیتے، اس میں اختلاف بڑھا۔ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ وَالْخَوْفِ، اور جب آ جاتا ہے ان کے پاس کوئی امر فتح کا یا شکست کا، امن سے مراد فتح یا شکست، اذاعوا بہ، پھیلا دیتے اس کو۔ اذاع یذیع کے معنی ہے نشر کرنا، اشاعت کرنا۔ وہ تحقیق تو کر لو پہلے، ایک بات ابھی ہو گئی اور آپ دوڑ رہے۔ حدیث میں ہے کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، یہ بھی کسی کے جھوٹا ہونے کی نشانی ہے کہ جو بات سنے فوراً بکے، پہلے ذرا تسلی حاصل کرو، کیا یہ بات ہو بھی سکتی؟ اور مشہور ہے نا کہ پرانے زمانے میں وہ جانور بھی کبھی کبھی باتیں کر لیتے تھے۔ ایک آدمی نے وہ چڑیا پکڑ لیا، چھوٹا سا پرندہ، اور اس کو دیکھ رہا تھا اور کہتا تھا ابھی اس کو کاٹ دوں گا اور ابھی اس کو آگ پہ سینک دوں گا اور ابھی اس کو کھا لوں گا۔ تو پرندے نے کہا واہ مجھے ذبح کر کے اور کاٹ کے کھانے والے، مجھ سے تیرے ایک جبڑا بھی گرم نہیں ہوگا، میں ذرا سی دوں، لیکن اگر آپ مجھ سے وعدہ کریں تو میں آپ کو ایسی بات بتا دوں گا کہ آپ بادشاہ بن جائیں۔ اس نے کہا اچھا، جب میں بادشاہی بننا ہو تو ایک چڑیا کھانے کی حاجت کیا ہے؟ کہا تین باتیں ہیں، دو ابھی بتاؤں گا اور تیسری سامنے درخت کی شاخ پر بیٹھ کر بتاؤں۔ پہلی بات یہ کہ گزرے ہوئے وقت پر پچھتانا نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بات کہو پہلے عقل سے بھی سوچو کہ یہ بات ہو بھی سکتی ہے، کچھ اپنی عقل کا بھی استعمال کرو۔ اس نے کہا دو ہو گئی، کہا اب چھوڑو مجھے کہ سامنے بیٹھوں شاخ پر آرام سے، اور وہاں سے آپ کو وہ بات بھی کہوں جس کے فوراً بعد آپ جنرل مشرف کو ہٹا سکیں اور اس کی جگہ آپ بیٹھ جائیں۔ اسے چھوڑ دیا، سامنے جا کے درخت کے ٹہنی پر بیٹھ گیا۔ اس نے کہا کم بخت، اور زمانے کے بدبخت آتے، بادشاہ تو بن چکا تھا لیکن تیری قسمت خراب ہے، کیونکہ میرے پوٹے میں ایک پاؤ یاقوت ہے، اگر یہ تو لے لیتا تو بس بادشاہ تھا۔ تو اس نے کہا اوہ ہائے ہائے بڑی زیادتی ہو گئی، میں واقعی بدبخت۔ چلو اب وہ تیسری بات تو کہو۔ تو اس نے کہا وہ پہلی دو باتوں کے کون سی تم نے قدر کی؟ میں نے تمہیں کہا گزرے ہوئے وقت پر افسوس نہ کرنا، تو ابھی ہاتھ مروڑ رہا، اور میں خود ایک چٹان نہیں ہوں تو میرے پوٹے میں ایک پاؤ یاقوت کہاں سے آیا؟ تیری عقل ہی نہیں ہے، تو ایسے خوار ذلیل پھرتا رہا ہے۔ ایک بہت بڑے عالم تھے لیکن بے سند باتیں کرتے تھے، درس میں بیٹھے ہوئے اس طرح، فلاں مدرسے میں بھٹو کے حکم پر پولیس داخل ہوئی، 8 اساتذہ کی داڑیاں منڈائی، 12 طلباء کے مذاکیر کاٹ دیے، سب لڑکے انا للہ پر اگلے دن پترے کچھ بھی نہیں ہوا۔ بھائی ہر شخص کی بات کیوں پھیلاتے ہیں آپ؟ ہر شخص کی بات پھیلاتے ہیں، یہ علم کی نفی ہے اور یہ جہل کی افواہ، یاد رکھ۔ قرآن پاک اس پر پابندی لگا رہا ہے بڑی شان و شوکت سے، اور جب ان کے پاس آتی ہے اطلاع امن کی یا خوف کی، اذاعوا بھی فوراً اس کو پھیلا دیتے ہیں۔ بعض لوگ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ میں کوئی اطلاع ملے عجیب سی، فلاں جگہ کوئی قتل ہو گیا، فلاں جگہ فائر ہو گئی، جلدی جلدی سب کو بتائے، وہاں آرام سے رہو ہے۔ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ، اور اگر یہ لوٹا دیتے اس کو پیغمبر کی طرف یا ان لوگوں کی طرف جو اولو الامر ہے، پیغمبر کے بعد مقام کن کا ہے؟ اولو الامر کا، لَعَلِمَهُ، تو اس کو جان لیتے، الذین، وہ لوگ، یستنبطونہ، جو اس کی تحقیق کر سکتے تھے، منہم، انہی میں سے۔ اولو الامر وہ لوگ ہیں جن کا علم استنباط کے درجے میں ہو، اور مستنبط فقی کو کہتے ہیں، امام مجتہد کو۔ استنبطا
نبت کہتے ہیں الماء العذب، شیرین پانی، میٹھا قابل استعمال پانی کو عربی میں کہتے ہیں نبت۔ استنبت کے معنی ہے اخرج الماء العذب، شیرین پانی زمین سے نکال لیا۔ سوال یہ ہے، غیر مقلد ہو رہا ہے، اس کو پتہ ہے کہ مجتہد کی فضیلتیں نکل گئی، گڑ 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 گڑ۔ صاحب ہدایہ کا مقدمہ بہت بڑی چیز ہے، ایک شخص نے اس کی کتاب شرح لکھی ہے 4 جلدوں میں، صرف مقدمہ ہدایہ۔ یہ تو آپ ہے جو ایک لمحے میں گزر جاتے ہیں، نہ سمجھنا ہے نہ سمجھانا ہے۔ اس میں استنباط کا لفظ ہدایہ نے اپنے اصل مورد میں استعمال کیا ہے۔ استنباط اس لیے کہتے ہیں کہ دیکھو پتہ سب کو ہے کہ زمین کے نیچے میٹھا پانی ہے، اور یہ بھی سب لوگ جانتے ہیں کہ میٹھا پانی بہت مفید ہے، اور یہ بھی سب سمجھتے ہیں کہ زمین سے میٹھا پانی نکالنا انسان اور حیوان کی بڑی خدمت ہے، مگر میٹھا پانی نکالنا اور زمین کھودنا اور کنواں بنانا یہ ہر ایک کا کام نہیں ہے۔ اس طرح سب کو پتہ ہے کہ قرآن و سنت ہدایت کے زنجیریں ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ انسانیت کی رہنمائی وہیں سے ملے گی، مگر رہنمائی کے لیے جو مسائل چاہیے وہ سوائے مجتہد کے کوئی اور نہیں نکال سکتا ہے۔ جلال الدین سیوطی نے اپنے زمانے میں اعلان کیا تھا کہ میں خود مجتہد ہو گیا، کون جائے اختیار؟ علماء نے کہا اچھا ہو گئے، کہا ہو گیا، ایسا کرو 10 سوالات دے دیے، کہا اس کا ایسا جواب لکھو کہ جو کسی امام کے فقہ میں نہ ہو، اگر کسی امام کے فقہ میں جواب نکل آیا تو یہ آپ 5 نہیں ہو گئے، آپ نے وہی سے ترقی کیا۔ 6 دن تک گھر بیٹھے رہے، ایک سوال کا جواب نہیں لگا۔ علامہ سیوطی اہل علم جانتے کہ وہ کس پائے کا غزیر اطلاع ہے۔ ما من فن و علم الا صنف فی تصنیفا تحقیقیا، ہر فن میں کتاب ہے۔ جب جمعے کی نماز شروع ہوئی اور خطبے کے لیے خطیب صاحب کھڑے ہو رہے تھے تو ایک گھر سے دوڑتے ہوئے آئے، ممبر پہ ساتھ کھڑے ہو گئے اور اعلان کیا کہ میں نے ایک بےہودہ بات کہی تھی، اب معافی چاہتا ہوں۔ قیامت تک کوئی اس پائے کا مجتہد نہیں آ سکتا جو اللہ تعالیٰ نے ان مجتہدین و مستنبطین کے ذریعے دین کا کام کیا ہے۔ تو ائمہ اجتہاد اور فقہ کی تقلید، اس کا ثبوت قرآن کریم سے ہے، کیونکہ اللہ نے اس سے پہلے فرمایا تھا کہ اطاعت اللہ اور اللہ کے رسول کی کرو اور ان لوگوں کی کرو جو دین کا فیصلہ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ یہاں فرمایا کہ دین کے فیصلے کی اہلیت کے لیے 2 چیزیں چاہیے، ایک علم اور دوسرا اجتہادی قوت۔ ہر عالم مجتہد نہیں ہے، اس لیے امام الازہر مولانا انور شاہ نے شرح بخاری میں